سمجھنا ہم مسلمان کہلوانے والے ہیں، اللہ ہمارے بارے میں قانون بدل ڈالے گا، ہم جو مرضی کریں، ہم اللہ رب العزت کی بغاوت کریں، ہم اللہ رب العزت کی نافرمانی کریں، ہم شیطان کی اگر پوجا کریں، ہماری عورتیں بے پردہ گھومیں، ہم گھر گھر کے اندر موسیقی کی دھن پہ ناچیں، ہمارے موبائل کے اندر گندے گانے ہوں، تو اللہ ہمیں اس لیے معاف کر دے گا کہ ہم آمینہ کے لال علیہ السلام کی امت میں شامل ہیں، یہ بھول ہے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيَ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ۔ لوگو کان کھول کے سن لو، تمہاری خواہشات کو دیکھا نہیں جائے گا، نہ اہل کتاب کی خواہشات کو، بلکہ تم میں سے جو برا عمل کرے گا وہ اس کی سزا ضرور پائے گا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ۔ اس سے بڑا ظالم کون ہے؟ اسے بار بار سمجھایا جائے، واعظ بھی ہوں، درس بھی ہوں، خطبے بھی ہوں، خطبہ جمعہ بھی ہو، جلسہ عام بھی ہو، کانفرنس بھی ہو، کیسٹے بھی ہو، قرآن بھی ہو، بخاری بھی ہو، مسلم بھی ہو، ابو داود بھی ہو، نسائی بھی ہو، ترمذی بھی ہو، ابن ماجہ بھی ہو، غار حرا بھی ہو، غار ثور بھی ہو، مکہ بھی ہو اور مدینہ بھی ہو اور بدر بھی ہو، احد بھی ہو، خندق بھی ہو، خیبر بھی ہو، حدیبیہ بھی ہو، فتح مکہ بھی ہو، حنین بھی ہو، موتا بھی ہو، تبوک بھی ہو، قادسیہ بھی ہو، یرموک بھی ہو، دعوت بھی ہو، جہاد بھی ہو، قتال بھی ہو، اللہ کا پیغام بھی ہو، پھر بھی ہم سبق حاصل نہ کریں، اپنی مرضی کرتے چلے جائیں۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے ایسے ظالموں سے ہم خوب نپٹنے والے ہیں، وَلَنُزِيكَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ یہ تو چھوٹے چھوٹے عذاب ہیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی تباہیاں ہیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی بربادیاں ہیں، ڈرو اس عذاب سے جو جہنم کی آگ کا ہے، جو دوزخ کا ہے، جو رب کی پکڑ کا ہے۔ تو اللہ کے قانون کبھی بدلا نہیں کرتے، اللہ اپنے قانون کو کبھی بدلا نہیں کرتا۔ ہم جو سلوک اسلام کے ساتھ کریں گے، ہم جو سلوک قرآن کے ساتھ کریں گے، ہم جو سلوک آمینہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے ساتھ کریں گے، وہی رب ہمارے ساتھ سلوک کرے گا۔ اور یاد رکھیں، اللہ رب العزت نے ہمارے سامنے مثالیں بیان کی ہیں، بگڑے ہوئے لوگوں کی کہانی موجود ہے۔ بتاؤ تم سے پہلے اس زمین پر کتنے لوگ رہتے تھے، کیسے کیسے لوگ تھے؟ فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ۔ تمہیں یاد ہے اس زمین پر قوم عاد بھی تھی، تمہیں یاد ہے اس زمین پر قوم ثمود بھی تھی، تمہیں یاد ہے ان کے ساتھ کیا ہوا تھا جب انہوں نے رب کی زمین پر اپنے نظام نافذ کرنے چاہے، جب انہوں نے رب کی زمین پر شرک کیا، جب انہوں نے رب کی زمین پر غیر اللہ کو پکارا، جب انہوں نے رب کی زمین پر گناہ عام کیے، رب نے تباہ کر دیا۔ سخرہ علیہم سبع لیال والثمانیۃ ایام حسوما۔ آج ہم گانے سنیں، فلمیں دیکھیں، زناکاریاں ہوں، نشہ ہوتا پھرے، عشق و مشوقی کے کھیل کھیلے جائیں، تباہی نہ آئے، بربادی نہ آئے، اللہ کا قانون نہیں ہے۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل۔ یاد کرو وہ لشکر ہاتھی والا، رب نے ان کو تباہ کر دیا۔ الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب۔ قرآن پڑھ رہا ہوں، کوئی قوالی نہیں، قرآن پڑھ رہا ہوں، کوئی گانا نہیں، قرآن پڑھ رہا ہوں، کوئی موسیقی نہیں، قرآن پڑھ رہا ہوں جو اللہ کا کلام ہے، کسی قویے کا نہیں، کسی مراسی کا نہیں، کسی بان کا نہیں۔ مگر دکھ ہوتا ہے، قوالیاں یاد ہیں، گانے یاد ہیں، دکھ ہوتا ہے، شعر یاد ہے، عشق و مشوقی یاد ہے، اللہ کا قرآن یاد نہیں۔ 23واں پارہ ہے، سورۃ الفجر ہے، اللہ کہتے ہیں یاد کرو تم سے پہلے کتنے لوگ رہتے تھے، ہم نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ کہاں گیا نمرود؟ کہاں گیا فرعون؟ اتنے بڑے بڑے لوگ جب رب کی بغاوتیں کرتے تھے،
رب نے ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا. اینا با جہل، اینا با لہب، ابو جہل کہاں ہے، ابو لہب کہاں ہے؟ جاؤ سعودی عرب کے اندر مدائن صالحہ کے علاقے دیکھو، اتنے بڑے بڑے دروازے، اتنے بڑے بڑے ان کے پیالے رب نے تباہ کر دیے، کھجور کے تنوں کی طرح مرے پڑے تھے. یاد کرو قوم لوط کو، انہوں نے گندا کھیل کھیلا، رب نے ان کو کیسے مارا، زمین سے اٹھائے گئے اور آسمان کی بلندیوں پہ لے جائے گئے اور پھر زمین پہ دے مارے گئے، اتنے زمین میں درسائے گئے کہ نیچے سے پانی نکل آیا. کہاں ہے قوم شعیب؟ کہاں ہے یہ لوگ دنیا کے اندر اپنے آپ کو چودھری سمجھنے والے، نمبردار سمجھنے والے، تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے. قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المکذبین. یاد رکھو، جرم تم بھی کرو گے، گناہ تم بھی کرو گے، نافرمانی تم بھی کرو گے، ہم تمہیں بھی سزا دیں گے، ہم تمہیں بھی بتلا دیتے ہیں. وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم وتبین لکم کیف فعلنا بهم وضربنا لکم الامثال. ترلا کرتا ہوں وقت نکال کے ناول نہ پڑھنا، ڈائجسٹ نہ پڑھنا، فلمیں نہ دیکھنا، گانے نہ سننا، ٹوئنکل ٹوئنکل نہ کرنا، سورۃ ابراہیم کا مطالعہ کرو. اللہ کہتے ہیں تم سے پہلے آخری رکوع ہے، آخری رکوع سورۃ ابراہیم کا. لوگ اسی زمین پر رہتے تھے، یہ بڑے بڑے جو پہاڑ ہیں، بڑے بڑے پہاڑ اس بات کا ثبوت پیش کرتے ہیں اور بڑے بڑے ٹیلے اس بات کا ثبوت دیتے ہیں کہ یہاں قومیں بستی تھیں. رب نے ان کو تباہ کر دیا، رب نے ان کو برباد